مہنگی بجلی کی پیداوار صارفین پر مسلسل اضافی بوجھ بن گئی۔ دسمبر 2023 میں ڈیزل سے سب سے زیادہ مہنگی بجلی پیدا کی گئی۔ دستاویزات کے مطابق گزشتہ ماہ ڈیزل سے پیدا کردہ بجلی فی یونٹ 42.15 روپے میں پڑی۔ دسمبر 2022 اور نومبر 2023 میں ڈیزل سے کوئی بجلی پیدا نہیں کی گئی۔ دستاویزات کے مطابق دسمبر 2023 میں فرنس آئل سے پیدا کردہ بجلی فی یونٹ 38.55 روپے میں پڑی۔ اسی عرصے میں ایران سے درآمدی بجلی کی فی یونٹ لاگت 33.13 روپے میں رہی۔ گزشتہ ماہ ایل این جی سے بجلی کی پیداواری لاگت فی یونٹ 26.22 روپے رہی۔ دسمبر میں درآمدی کوئلے سے فی یونٹ بجلی 17.25 روپے میں پڑی۔ دسمبر میں مقامی کوئلے سے بجلی کی پیداواری لاگت فی یونٹ 12.33 روپے رہی۔ دسمبر میں گیس سے بجلی پیدا کردہ جو فی یونٹ 14.60 روپے میں پڑا۔ گزشتہ ماہ بگاس سے پیدا کردہ بجلی کی فی یونٹ لاگت تقریباً 6 روپے میں رہی۔ اور اسی طرح اسی ماہ میں جوہری توانائی سے بجلی فی یونٹ 1.32 روپے میں پڑی۔ سی پی پی اے نے دسمبر کی ایڈجسٹمنٹ میں فی یونٹ 5.62 روپے کا اضافہ مانگ رکھا ہے، جس پر نیپرا اتھارٹی سماعت کرے گا۔ اور یقینی طور پر اگر 5.62 روپے الاؤ کیا جاتا ہے تو صارفین یہ اضافی رقم بھی بجلی کے بلوں کی مد میں جو ہے ان کو ادا کرنا ہی ہوں گے۔